میں ووٹر کمیشن کے سربراہ کی زیر صدارت صفائی ستھرائی کے حوالے سے اجلاس، ڈرین سسٹم اور پینے کے صاف پانی کی فراہمی کی ذمہ داری پبلک ہیلتھ انجینئر ڈپارٹمنٹ کو دینے کا فیصلہ۔ اجلاس کے دوران سربراہ ووٹر کمیشن کے سکھر میں صفائی کی ناقص صورتحال پر اظہار برہمی، صفائی کی صورتحال پر کوئی سمجھوتا نہیں ہوگا۔ امیر خانی مسلم۔